नहायती मुअज़्ज़ज़ और काबिल एहतराम नाज़रीन और सामाईन, नवीद मलिक प्रोग्राम चिरागे राह को लेकर आपकी खिदमत में गवाही टेलीविजन के प्लेटफॉर्म से हाजिर है। मैं इंतहाई ममनून हूं कि आप गुज़रे अय्याम में इस खाकसार के वसीला से किताब मुक़द्दस को बुनियाद बनाते हुए कई पैगामात सुनते रहे, सराहते रहे, बरकत पाते रहे, आपके फोन कॉल्स हमें मौसूल होते रहे और हम शुक्रगुजार हैं कि आप हमसे फिर राबता भी करते हैं, क्योंकि आपका एक फोन कॉल हमारा खून बढ़ाता है, हम और ज्यादा हौसला पाते हैं ताकि आपके लिए बेहतर से बेहतर पैगामात कलाम खुदा को, जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है, बुनियाद बनाते हुए आपकी खिदमत में पेश करें। यकीनन आज भी और आइंदा भी आपके फोन कॉल्स, आपके ईमेल्स के हम मुंतजर रहेंगे, क्योंकि आपका कहा हुआ एक लफ्ज हमारे लिए और हमारी पूरी टीम के लिए खूब बरकत का सबब और हौसला अफजाई का सबब होता है। लिहाजा आज मैं खुदावंद के खादम की हैसियत से आपकी खिदमत में प्रोग्राम चिरागे राह के प्लेटफॉर्म से एक नया टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। और वो टॉपिक ऐसा है जिसके सीखने की मुझे और आप सबको अशद जरूरत है। इवन हमारे वो जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनको भी इन बातों के बारे में सीखने की जरूरत है। और बाय द वे हमारे इन प्रोग्राम्स का मकसद क्या है? यही तो मकसद है कि ना सिर्फ हम जो बुढ़े हैं बल्कि वो जो नौजवान हैं और वो जो बच्चे हैं हमारे, वो भी किताब मुकद्दस की तालीमात को अपनी रूहानी जिंदगी का जेवर बनाकर आरास्ता होने वाले हूं। यही सबब है कि आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मेरा मजमून जिस पर आज मैं बात करूंगा, मैं जानता हूं कि इसको आज मैं कवर नहीं कर पाऊंगा। उम्मीद है कि आज और अगर खुदावंद ने चाहा तो आने वाले कल और फिर परसों और फिर इसी तरह से आने वाले अय्याम में हम इस सीरीज को, इस सिलसिले को जारी रखते हुए इन अहम तरीन बातों पर गौर करेंगे। लिहाजा जो मेरा टॉपिक, जो मेरा मजमून या उन्वान जिस पर मैं आपके साथ मिलकर और आप मेरे साथ मिलकर सीखने को है, वो है दुआ। ठीक है, क्या है मेरा मजमून? शाबाश, जी हां, दुआ। हम इस मजमून पर मिलकर ना सिर्फ आज बल्कि आने वाले दिनों में भी सीखेंगे और यह बहुत ही अहम तरीन मजमून है। मैं केवल इसके के किताब मुकद्दस से कुछ आयात आपकी खिदमत में तलावत करूं, इस ताल्लुक से, यानी दुआ के पस मंजर के ताल्लुक से, इसके माना के एतबार से चंद एक बातें आपके गोश गुजार करना इंतहाई जरूरी समझता हूं। याद रखिए, दुआ लफ्ज के माना मांगना नहीं है। हैरान हो गए क्या? लफ्ज दुआ के मीनिंग्स मांगना नहीं है। लफ्ज दुआ के माना खुदा से बातें करना है। आई समझ? लफ्ज दुआ के माना खुदा से बातें करना है। और गौर कीजिए, यह कलाम किसका है? नवीद मलिक का। मेरा है? ना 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 ना, आप गलत फहमी के शिकार हुए हैं। यह कलाम मेरा नहीं है। हाँ जी, यह कलाम उसका है, मेरा नहीं है। हाँ, यह बाइबल मुकद्दस मेरे पास, मेरे पढ़ने, मेरी तलावत के लिए है, लेकिन कलाम इसमें जो है वो मेरा नहीं है। बातें मेरी नहीं है, ये बुक मेरी है, लेकिन इसमें जो कलाम है वो मेरा नहीं है, वो ऊपर से है, मेरी इस्लाह के लिए और आपकी इस्लाह के लिए।
تو جب یہ کلام اس کا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے منہ کی باتیں اس کتاب مقدس میں پائی جاتی ہیں۔ آ رہی ہے سمجھ؟ خدا کا کلام یعنی خدا کے منہ کی باتیں ہیں۔ ابھی میں آپ سے کلام کر رہا ہوں، ابھی میں آپ سے باتیں کر رہا ہوں، جو آپ سن رہے ہیں وہ میرے منہ کی باتیں ہیں، میرے منہ کا کلام ہے۔ لیکن جب میں اس کی بات کرتا ہوں تو یہ خدا کا کلام ہے جو بندے کی وسیلہ سے، بندے کی معرفت آپ سے ہو رہا ہے۔ خدا اپنے کلام کو بنیاد بناتے ہوئے اپنے خادم کے وسیلہ سے آپ تک ان باتوں کو پہنچا رہا ہے۔ لہذا یہ خدا کے منہ کی باتیں ہیں۔ تو جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں اور اس کو تلاوت کرتے ہیں صدق دل سے، تو گویا اس دوران خدا ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے۔ جب ہم کلام پڑھتے ہیں تو خدا ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے، لیکن جب ہم دعا کرتے ہیں تو دعا کے ذریعہ میں اور آپ اور ہم سب مل کر خدا سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ سمجھ رہے؟ کلام کے ذریعہ خدا ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے۔ کیا آپ کو کبھی محسوس ہوا کہ آپ چرچ گئے ہوں، خدا کے گھر گئے ہوں، اور جو خدا کا خادم کلام سنا رہا تھا، یا چلو چرچ بھی ایک دوسری بات ہے، یہ کال پرسوں اور یہ جتنے بھی آپ اسی ٹیلی ویژن سے خدا کے کلام کی باتیں سنتے ہیں، کیا آپ کو کبھی محسوس ہوا کہ یوں لگا کہ جیسے یہ میرے لیے ہی باتیں ہیں؟ میرے ساتھ تو کئی دفعہ ہوا۔ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کیونکہ خدا میری اور آپ کی ضرورت کو جانتا ہے، اور میری اور آپ کی عین ضرورت کے مطابق وہ کلام دیتا ہے تاکہ ہم اس کلام کو سن سکیں اور اس کو اپنی زندگی میں عملی جامہ پہنا سکیں۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ تھا، خدا ہم سے اپنے کلام کے وسیلہ سے بات کرتا ہے، خدا ہم سے بولتا ہے، کلام کرتا ہے اپنے کلام کے وسیلہ سے۔ ہم کیسے خدا سے بات کرتے ہیں؟ ہم دعا کے ذریعہ، کیونکہ دعا لفظ کے معنی خدا سے باتیں کرنا ہے، مانگنا نہیں ہے، خدا سے باتیں کرنا۔ کوئی کلام کے ذریعہ وہ ہم سے بات کرتا ہے، دعا کے ذریعہ ہم اس سے بات کرتے ہیں۔ اسی لیے تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج اور آنے والے کل، اور اگر خداوند نے موقع دیا تو اس کے بعد چند دنوں تک ہم اسی ٹاپک اور اسی مضمون یعنی دعا کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ شاید آپ وہ ہیں جن کو نہیں پتا کہ دعا کیسے کریں۔ آپ کسی کو کہہ بھی نہیں سکتے کہ مجھے دعا کرنا نہیں آتی۔ آپ شرماتے ہیں، آپ بڑے ہو گئے لیکن سوچتے ہیں میں دعا کروں تو کیسے کروں، مجھے دعا نہیں آتی، گرجے نہیں جانا۔ کیوں نہیں جانا؟ کہ اگر خدا کا خادم مجھے یہ کہے کہ اس بھائی کے ساتھ مل کر، اس بہن کے ساتھ مل کر دعا کریں، تو پھر اس وقت تو میرا سر ندامت سے جھک جائے گا۔ میں دعا کروں تو کیسے کروں، مجھے پتہ نہیں ہے۔ لہذا آج آپ کی اس ضرورت کو بنیاد بناتے ہوئے خداوند نے چاہا کہ آپ کے لیے اس مضمون کو لے کر آپ کے گھر آیا جائے۔
تاکہ آپ کی بہتر طریقہ سے اصلاح ہو اور آپ سمجھیں کہ دعا کیا ہے اور بہتر طریقہ سے اس مضمون پر آپ سیکھنے والے ہو سکیں۔ اب آپ کو مزید شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہوگی، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ غور سے ان خدا کے کلام کی باتوں کو سیکھتے رہیں جو میرے لیے اور آپ کے لیے برکت کا سبب ہوں گے۔ میں مزید آگے بڑھنا چاہتا ہوں اور آپ سے بات کر رہا ہوں، غور سے سنیے گا، لیکن ابھی نہیں سناؤں گا۔ یہاں پر ہم لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، اور اس کے بعد پھر میں آپ سے بات کروں گا۔ جائیے گا نہیں، ادھر ہی رہیے، کیونکہ خدا ہم سے اپنے کلام کے وسیلہ سے بات کر رہا ہے اور ہم سیکھ رہے ہیں۔